जी नाज़रीन किराम, इस वक्त सुहेल खान अफरीदी पेशावर से इस्लामाबाद में इंटर हो चुके हैं और अब सीधे उनका स्क्वाड जो है वो अडियाला जेल की तरफ रवा दवा है। ये खसूसी मनाज़र इस वक्त आप देख सकते हैं। सुहेल खान अफरीदी अपने स्क्वाड के साथ इस वक्त इस्लामाबाद की हदूद में दाखिल हो चुके हैं। एलीट पुलिस की जानिब से उनके सिक्योरिटी हिसार को जो है उनकी गाड़ियों के हिसार में यहाँ पे इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से यहाँ पे लिया गया है। और अब ये इस वक्त देख सकते हैं मोटरवे जो पेशावर मोटरवे टूल प्लाजा से गाड़ियाँ जो सुहेल अफरीदी की गाड़ियाँ हैं वो इस्लामाबाद की तरफ आ चुकी हैं। ये खसूसी मनाज़िर इस वक्त आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पे सुहेल अफरीदी आज सुहेल अफरीदी इमरान खान से मुलाकात के हवाले से अडियाला जेल इस वक्त पहुँच रहे हैं। उनके बहुत बड़ी तादाद में जो स्क्वाड है वो उनके साथ मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर पार्लियामेंटेरियंस के भी जो लोग हैं वो भी अपनी अपनी गाड़ियों में इस वक्त अडियाला जेल की तरफ रवां दवा हैं। और ये मुलाहिज़ा कर सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी, जिन्होंने आज हर चौक डी चौक कहा हुआ है कि अगर मुलाकात ना करवाएगी तो हर चौक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज पाकिस्तान भर में डी चौक करार देगी। और उससे पहले ये सूरत हाल है जहाँ पे कहा जा रहा था कि 26 नंबर के ऊपर सुहेल अफरीदी को रोका जाएगा, लेकिन हम 26 नंबर थोड़ी देर पहले क्रॉस किया था, वहाँ पे कोई सिक्योरिटी वगैरह नहीं थी। अलबत्ता वहाँ पे जो ट्रैफिक मामूल के तहत जो रवां दवा थी, लेकिन मुमकिन तौर पे आगे जब रावलपिंडी में दाखिल होंगे तो वहाँ पे मुमकिन तौर पे रोका जा सकता है। ये खसूसी मनाज़िर आप इस वक्त देख सकते हैं। और 26 नंबर जो मोटरवे है वो बिल्कुल करीब आ चुके हैं। उसके बाद ये इनका क्या रूट होगा, क्या इन्हें रोका जाएगा या फिर जो है इन्हें आसानी जो है माल रोड से सदर भेजा जाएगा, सदर की तरफ से इन्हें अडियाला रोड तक भेजा जाएगा। नाज़रीन ये एक्सक्लूसिव मनाज़िर हैं इस वक्त आप देख सकते हैं। जैसे ही सुहेल खान अफरीदी पेशावर टूल प्लाजा उन्होंने क्रॉस किया है, पंजाब का जो एलिट स्क्वाड है उन्होंने अपने हसार में लिया है गाड़ियों ने। और इस वक्त आप देख सकते हैं कि सुहेल खान अफरीदी का स्क्वाड अडियाला की जानिब रवां दवा है। नाज़रीन आप देख सकते हैं ये एक्सक्लूसिव मनाज़िर हैं। ये CM KPK सुहेल खान अफरीदी इस वक्त अपने ऐलान के मुताबिक जुमेरात के रोज़ अडियाला की जानिब बढ़ रहे हैं। और पेशावर मोटरवे से अगर ये अडियाला डायरेक्टली जाना चाहते हैं तो यकीनन वहाँ से चक्री रोड से ये एग्जिट लेते हैं, लेकिन इन्होंने इस्लामाबाद से एग्जिट लिया। और इस वक्त आप देख सकते हैं कि उनका स्क्वाड उनके हमरा मौजूद है। पंजाब पुलिस का जो एलिट स्क्वाड है वो भी उन्हें अपने हिसार में लिए हुए इस वक्त इस्लामाबाद की जानिब ये बढ़ रहा है। ये एक्सक्लूसिव नाज़िर हैं। नाज़रीन आप देख सकते हैं कि CM KPK सुहेल खान अफरीदी इस वक्त इस्लामाबाद 26 नंबर के करीब पहुँच चुके हैं। और अब इस्लामाबाद में शहर के अंदर सुहेल खान अफरीदी जो है 26 नंबर चुंगी, जहाँ पे गुज़िश्ता एक मरतबा इनको यहाँ पे रोका गया था, अब दोबारा वहीं से स्क्वाड यहाँ से गुजर रहा है। यहाँ पे सुहेल खान अफरीदी को आखिरी मरतबा यहाँ पे 26 नंबर जब अलीमा खान उनके साथ थी तो यहाँ पे उनको रोका गया था, लेकिन इस मरतबा यहाँ पे थोड़ा मौसम तब्दील हुआ है, यहाँ पे हालात थोड़े तब्दील हुए हैं। चेहरे वही हैं लेकिन हालात तब्दील होते हो जा रहे हैं। सुहेल अफरीदी के गुज़िश्ता यके बाद दीगरे 5 इंटरव्यूज़ टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर चलने के बाद सुहेल खान अफरीदी के रास्ते ऐसे लगता है साफ दिखाई दे रहा है कि 27 दिसंबर की जो कॉल है वो बड़ी इंपॉर्टेंट हो गई है। और ये देख सकते हैं जहाँ पे पुलिस के बड़े बड़े दस्ते हुआ करते थे, जहाँ पे पुलिस की बड़ी भारी नफरी होती थी, जहाँ पे इस्लामाबाद में दाखिला नो गो एरिया करार दिया जाता था। और ये वो मनाज़र हैं, ये देख सकते हैं लास्ट टाइम यहाँ पे रोका गया था, लेकिन अब की बार जो है रोका नहीं गया, बल्कि बहुत बड़े प्रोटोकॉल के साथ जो है वो इस वक्त सुहेल खान अफरीदी जो है वो अपनी गाड़ियों के प्रोटोकॉल के साथ रवा दवा हैं। और अब ये 26 नंबर
مناظر ہے جو اسلام آباد کے، اور اب دیکھ سکتے ہیں یہ مناظر سہیل خان افریدی اپنے پروٹوکول کے ساتھ یہاں پہ اب اڈیالہ کی طرف رواں دواں ہوں گے، یہاں سے اسلام آباد کی حدود میں داخل ہو گئے ہیں اور یہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ سہیل خان افریدی اپنے اسکواڈ کے ہمراہ اسلام آباد میں کی داخل ہو چکے ہیں۔ حدود میں داخل ہو چکے ہیں۔ آج ایک حیران کن منظر یہ ہے کہ بلا روک ٹوک انہیں بلکہ اسکواڈ کیا گیا ہے، پنجاب پولیس کی جانب سے، ایلیٹ گاڑیوں کی جانب سے اسکواڈ کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے ہم دیکھتے تھے زبردست پروٹوکول میں جو ہے اس وقت اسلام آباد میں انٹر کیا گیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے یہاں پہ اسلام آباد پولیس جو ہے وہ یہاں پہ اسکواڈ کو عموماً روکتی تھی، لیکن اس مرتبہ پہ واحد آج کا دن ہے جس میں سہیل خان افریدی کو ان کی گاڑیوں کو یہاں پہ نہیں روکا گیا۔ یہ اسلام آباد پولیس کی چوکیاں ہیں جہاں پہ اس وقت سہیل خان افریدی جو ہیں وہ اس وقت اپنے پروٹوکول کے ساتھ رواں دواں ہیں۔ دیکھیں پروٹوکول کے ساتھ اسلام آباد پولیس بھی ان کو گاڑیوں کو جو موومنٹ کو ہے وہ ڈکلیئر کر رہی ہے، بالکل کلیئر کر رہی ہے، اور سہیل خان افریدی اس گاڑی کے اندر موجود ہیں، اور یہ ساری صورتحال ہے اس وقت کشمیر ہائی وے، سری نگر ہائی وے بھی بولتے ہیں، کشمیر ہائی وے بھی بولتے ہیں۔ ہمارے ساتھی رپورٹر اور اینکر جناب دانیال ہاشمی وہ اپنی خصوصی طریقے سے اس ایونٹ کو کور کرتے ہوئے آپ کی آواز ان تک پہنچ رہی ہوگی۔ دانیال شمسی صاحب جو ہیں وہ ہاشمی صاحب کمال کے انسان ہیں اور بڑی اچھی ان کی ایک پروفائل ہے اپنی صحافتی زندگی کے ساتھ ساتھ۔ یہ ایکسکلوسیو مناظر ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت سی ایم کے پی کے سہیل خان افریدی اس گاڑی میں موجود ہیں، اور ان کا اسکواڈ جو ہے وہ آج اگر سہیل خان افریدی کی ملاقات نہ کروائی گئی تو سر جی، آج اگر سہیل خان افریدی کی ملاقات نہ کروائی گئی تو ہر چوک ڈی چوک ہوگا؟ سر اعلان تو یہی کیا گیا تھا کہ ہر چوک ڈی چوک ہوگا، لیکن حالات کچھ یوں نظر آ رہے ہیں کہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ سہیل خان افریدی کو آج نہیں روکا گیا، آج ان کو بلکہ باقاعدہ پروٹوکول میں ان کو اسلام آباد میں داخلہ دیا گیا ہے، اور یہ اس سے قبل ہم دیکھتے ہیں کہ کنٹینر سے جو ہے ان کا استقبال ہوتا ہے، اس کے علاوہ لاٹھیوں سے، اور اس طرح جو مزاحمتی ایک حصار ہوتا ہے سیکورٹی اداروں کی جانب سے۔ ناظرین یہ جو ہے ان کا استقبال ہوتا ہے، لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ آج حالات کچھ مختلف ہیں، حالات بدل گئے ہیں، موسم بدل گیا ہے، اور یکے بعد دیگرے 5-6 انٹرویو ٹیلی ویژن سکرین پہ چل چکے ہیں۔ جی بالکل، انٹرویوز کا چلنا بھی جو ہے ان کے لیے یہ ایک جو ہواؤں کا ٹرننگ پوائنٹ ہوتا نظر آ رہا ہے، ظاہر ہے یہ ٹرننگ جو پوائنٹ ہے۔ اب یہ ہمیں یقیناً پہلے ٹی وی میڈیا پر عمران خان صاحب کا نام لینا جو ہے وہ پابندی تھی، اب انہوں نے حامد میر صاحب کو جس طرح انٹرویو دیا اور اس میں عمران خان صاحب کا نام لیا، وہ ایز اٹ از وہ نشر ہوا، تو اس کا مطلب ہے اس کے بعد آج کا آپ دیکھ لیں کہ یہ جو پروٹوکول ہے، یہ جو ان کا جس طریقے سے پنجاب میں داخلہ ہے، اسلام آباد میں داخلہ ہے، یہ بھی زبردست ہے، اور وی وی آئی پی قسم کا پروٹوکول ہے۔ اور اس وقت آپ دیکھیں اسلام آباد کی جو سری نگر ہائی وے ہے، جہاں یہ رواں دواں ہیں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، آپ کو کوئی ایک پولیس اہلکار بھی نظر نہیں آیا۔ اس سے پہلے جب بھی ہم اسلام آباد میں ان کا پروٹوکول دیکھتے تھے تو لاٹھیاں، ڈنڈے، گولی، شیلنگ سب کچھ نظر آتا تھا، اور آج بڑا موسم تبدیل ہوا ہے، سی ایم کو روکنے کی بجائے ڈائریکٹ پروٹوکول کے ساتھ آج وہ جا رہے ہیں۔ لگتے ہیں جس سپیڈ سے جا رہے ہیں عمران خان سے ملاقات کریں گے دانیال؟ سر یہ میرے خیال میں یہاں سے اڈیالہ نہیں جا رہے، یہ جا رہے ہیں ادھر کے پی ہاؤس، کیونکہ ان کی پارلیمنٹیرینس کی بہت کی اندازہ یہ روٹ اڈیالہ کا نہیں ہے، یہ سیدھا جاتا ہے، یہ دونوں آپشنز ہیں یہاں پہ، کہ یہ سیدھا کے پی ہاؤس جائیں، ایکسپریس وے سے بھی جا سکتے ہیں۔ ابھی یہ وہاں سے پتہ چلے گا کہ جیسے یہ یا تو کے پی ہاؤس، کیونکہ ٹائم جو ہے وہ ٹائم بڑا کنزیوم ہو رہا ہے، لیکن ان کا تو کیونکہ رات 10 بجے تک کا اعلان ہے کہ یہ اگر 4 بجے بھی وہاں جاتے ہیں، عمران خان کی ملاقات کرنی ہوتی تو صدر والی سائڈ پہ جاتے، ہو سکتا ہے پنجاب پولیس نے وہاں پہ کوئی ڈپلائی کیا، ہواؤں کا رخ تبدیل ہے، اب اسلام آباد کی حد تک تبدیل نظر آ رہا ہے، جب اڈیالہ جائیں گے تو پتہ چلے گا۔